हाँ जी, वेलकम टू द कैनी एंड तिमना यूट्यूब चैनल। आज मैं कैनी और तिमना से बात करने लगा हूँ और हम बहुत ज़रूरी और संजीदा बात करने लगे हैं। एंड आई थिंक दैट इट्स सॉर्ट ऑफ अ हॉट टॉपिक राइट नाउ विच इज़ आवर बिलवड कंट्री पाकिस्तान। सो सूरत हाल बहुत ख़राब है। देर आर अ लॉट ऑफ रायट्स एंड प्रोटेस्ट गोइंग आउटसाइड। सो माई फर्स्ट क्वेश्चन इज़ वेरी ओपन एंडेड एंड इट्स नॉट अ क्वेश्चन वी जस्ट हेयर टू डिस्कस। और हम यूजुअली अपने ड्राइंग रूम में बैठ के जो बातें करते हैं कि अब ये होगा, अब ऐसे हो गया है, अब इमरान खान अरेस्ट हो गया है, ये जो भी हम बातें करते हैं, मेरी एक विश ये थी कि हम उसको रिकॉर्ड कर दें ताकि लोग भी उससे, क्योंकि वी यूजुअली एंड अप इन वेरी गुड कंक्लूजन्स। So that's the purpose of this podcast, right? So as Christians and basically as citizens of Pakistan, what should be our response to what has been going on for the last 4 days? बहुत कुछ हो रहा है. टू मच इज़ गोइंग ऑन फॉर द लास्ट मैनी डेज. रिसेंटली अभी हमने देखा कि किस तरीके से सारे जो राइट्स थे और प्रोटेस्ट था और वो सारा, और हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर जो थे उनको किस तरीके से अरेस्ट भी किया. एंड इसके अलावा और भी बहुत कुछ हो रहा है. इकोनॉमिक, हम इन्फ्लेशन एंड इट्स गोइंग 40 प्लस डॉलर्स 300 का हो गया. एंड टू मच इज़ गोइंग ऑन. सो व्हाट and how should a Christian behave in this situation? So आज का हमारा आई थिंक ये टॉपिक है. यही टॉपिक है. तो मेरा सबसे पहला जो कमेंट होगा वो ये होगा कि whatever the situation is, we should behave in the boundaries of the Bible. ठीक है. So बाइबल के दायरे में रहते हुए हमें हमारे सारे एक्शंस जो है वो होने चाहिए. ठीक है. So that would be my first comment. हाँ जी. जैसे कि इन्होंने कहा कि बाउंड्रीज़ बिब्लिकल होनी चाहिए, तो मुझे एक बड़ी खूबसूरत बाइबल की आयत है 2 क्रॉनिकल्स 7:14, वो इस हवाले से याद आ रही है, जिसमें लिखा है बहुत क्लियरली कि अगर हम एज ए नेशन, हम अगर अपने आप को हम्बल करेंगे और अपने बुरी रविशों को छोड़ देंगे, तो खुदावन जो है ना वो हमारे लैंड को स्पेसिफिकली लिखा है कि ही विल हील आवर लैंड. So we as Christians need to humble ourselves, need to pray for our land, for the healing of our land. मेरा ख्याल है अभी नहीं, हमेशा. वैसे हमें ये तो अब सिचुएशन ऐसी क्रिटिकल है, लेकिन हमें हमेशा अपने लैंड की, अपने मुल्क पाकिस्तान जिसे हम बेहद प्यार करते हैं, उसकी हीलिंग के लिए हमें प्रेयर करनी चाहिए. तो फिर बस हमें दुआ ही करनी है सिर्फ? नहीं, बहुत कुछ करने वाला है. हमें दुआ के साथ कुछ प्रैक्टिकल स्टेप्स हैं जो हमें करने चाहिए. अच्छा, यहाँ पे हमें एक चीज़ को समझना चाहिए कि जब हम आजकल जो बात करें और आजकल का जो हॉट टॉपिक है प्रोटेस्ट, एहतजाज, तो हमें क्या ये करना चाहिए, और अगर करना चाहिए तो कैसे, या अगर नहीं करना चाहिए तो क्यों. तो आई थिंक इसके ऊपर भी हम लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस जो है वो, मतलब हमें प्रोटेस्ट करना चाहिए? हाँ और नहीं, ये तो क्योंकि मैंने देखा है, क्योंकि इस टाइम मतलब वी कैन टॉक अबाउट दिस, इसमें कोई वो नहीं है. जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो ज़्यादा पीटीआई के सपोर्टर्स ही हैं, क्योंकि उनके लीडर को उठा लिया गया है. तो आई नो अ लॉट ऑफ माई फ्रेंड्स हु आर वेरी डाई हार्ड पीटीआई सपोर्टर्स, क्रिश्चियन पीटीआई सपोर्टर, जो उसको बड़ी सपोर्ट करते हैं और उसमें कोई बुरी बात भी नहीं है. नेचुरल. हाँ, बिल्कुल. तो वो सड़कों पे निकल जाएं. और अच्छा, इसमें आप ज़रा कुछ 2-3 चीज़ें, टेक्निकल चीज़ें हैं जो समझनी बड़ी ज़रूरी है. सबसे पहले अगर हम ये कहेंगे जी क्या बाइबल में ये लिखा है कि आप सड़कों पे निकलें और प्रोटेस्ट करें, जैसे 10 कमांडमेंट्स में लिखा है कि आपको चोरी नहीं करनी चाहिए, आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए, वगैरह वगैरह, तो ऐसी तो कोई चीज़ हमें बाइबल में नज़र नहीं आती कि जिसमें खुदा ने कहा हो कि आपको सड़कों में बाहर निकल जाएं या सड़कों में बाहर ना निकलें. ऐसी कोई चीज़ नहीं. लेकिन हमें प्रोटेस्ट की बहुत सारी एग्जाम्पल्स मिलती हैं जिनको हमें जज्बात से हट के बड़े अच्छे तरीके से, एक समझदार, एक मैच्योर तरीके से उनको एनालाइज करना बड़ा ज़रूरी है, और फिर डिसाइड करें कि हमें क्या प्रोटेस्ट जो है वो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए. ठीक. बाइबल में हमें क्या एग्जांपल्स मिलती हैं प्रोटेस्ट की? तो बाइबल में बहुत सारी एग्जांपल्स मिलती हैं जिसमें खुदा के लोगों ने प्रोटेस्ट किया. ठीक है. फॉर एग्ज़ाम्पल हमें सबसे पहले एग्जांपल मिलती है मोसेस की. खुद खुदा उसको डायरेक्ट करता है कि गो अगेंस्ट द गवर्नमेंट ऑफ
इजिप्शियंस, ठीक है, और हम फैरो के अगेंस्ट उसने कहा था कि तुम खड़े हो जाओ, जाके उसको कहो कि मेरे लोगों को आज़ाद करें, ठीक है, दैट वाज अ प्रोटेस्ट, ठीक है। फिर उसके बाद हमें नज़र आता है एक बड़ा क्रिटिकल प्रोटेस्ट, और वो ये है नेथन, वो किसके खिलाफ प्रोटेस्ट करता है? किंग डेविड के खिलाफ, ठीक है, हु वाज आल्सो अ प्रॉफिट एंड अ किंग, क्योंकि हम बाइबल में जानते हैं कि उसने कुछ गलत काम किए, उनसे कुछ गलत काम हुए, और खुदा ने नाथन नबी को कहा कि जाओ जाके उसको बताओ कि तुमने ये गलत काम किए जिसकी माफ़ी तुम्हें मांगनी है। एंड देन ही प्रोटेस्टेड एंड ही टोल्ड डेविड दैट नो, व्हाट यू हैव डन इज रॉन्ग, ठीक है। और इस तरह हम देखते हैं कि किस तरीके से प्रोटेस्ट जो हैं वो हुए हैं, और बड़े अच्छे हुए, बाइबल में भी हुए हैं, बाइबल में भी हुए हैं, और बाइबल के बाद भी हुए हैं। और प्रोटेस्ट के हमने देखे कि प्रोटेस्ट इज देयर, इज प्रेजेंट, इज परमिसिबल, इट इज वेरी मच परमिसिबल। देखिए प्रोटेस्ट क्या है? प्रोटेस्ट इज स्पीकिंग अगेंस्ट समथिंग विच यू डू आर इन डिसएग्रीमेंट, ठीक है। अब एक क्रिश्चियन को प्रोटेस्ट करना चाहिए कि नहीं अपनी गवर्नमेंट के खिलाफ? यस, बिल्कुल करना चाहिए। अगर कोई भी किसी गवर्नमेंट की, नॉट स्पीकिंग ऑफ पाकिस्तान ओनली, क्रिश्चियंस कहीं भी किसी मुल्क में भी, दुनिया के किसी खित्ते में भी, अगर वो कुछ ऐसा होते हुए देखते हैं कि जो खुदा के पाक कलाम के खिलाफ है, बाइबल के खिलाफ है, खुदावंद यीशु मसीह के खिलाफ है, तो दे हैव ऑल द राइट एंड दे हैव ऑल द अथॉरिटी गिवन बाय गॉड टू स्पीक अगेंस्ट, टू स्टैंड अप फॉर दैट थिंग, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप देख ले अबॉर्शन, फिर हम आजकल का जो बड़ा हॉट टॉपिक है LGBTs वगैरह, ठीक है। फिर उसके बाद किसी भी मुल्क में अगर इवेंजलिज्म के खिलाफ, रिलीजियस फ्रीडम के बारे में, चर्चेस के बारे में, रिलीजियस प्रैक्टिसेस के बारे में अगर उनको कोई रोकता है, तो दे हैव द राइट टू स्पीक अगेंस्ट इट, ठीक है। फिर फॉर एग्जांपल अब अगर जैसे अब पाकिस्तान में इट्स रियली डिफिकल्ट कि आप कोई नया चर्च जो है वो किसी जगह पे बना सके। अगर तो आप किसी क्रिश्चियन कम्युनिटी में चर्च बनाएं तो आप बना लेते हैं, लेकिन अगर आप किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे क्रिश्चियंस मेजॉरिटी में नहीं है, अगर आप वहाँ पे चर्च बनाना चाहें तो यू विल हैव टू फेस सम चैलेंजेस। फिर उसके बाद इस तरह आईडी कार्ड में अगर कोई क्रिश्चियन होता है तो आप आईडी कार्ड में जाके अपना रिलीजन ज़रा चेंज करके दिखाएं, तो यू विल हैव टू फेस सम चैलेंजेस। तो ये ऐसी कुछ चीज़ें हैं कि जिनके खिलाफ आपको प्रोटेस्ट करना मेरी नज़र में, मेरी राय में बिल्कुल जायज़ है, ज़रूरी है, क्योंकि आप खुदा के काम को रोकने की कोशिश कर रहे हैं और उसको बढ़ाने के लिए आपको प्रोटेस्ट जो है वो करना चाहिए। Basically what I've gathered and what I want to add is कि doing biblical protest is very much permissible, और करंट सिचुएशन को देखते हुए जो अभी प्रोटेस्ट मेरे सामने जो आ रही है कि आप किसी फैन बन के किसी की वजह से प्रोटेस्ट करें और किसी की आइडियोलॉजी को पुश करने के लिए प्रोटेस्ट करें, या बेसिकली हम इमरान खान के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इस टाइम लोग इमरान खान के लिए प्रोटेस्ट करें, तो वो मेरे लिहाज से जो है ना वो बिब्लिकल प्रोटेस्ट से थोड़ा सा बाहर जा रहा है। जो डैडू ने बात की है कि जिन पॉइंट्स के लिए प्रोटेस्ट करनी चाहिए, विच इज़ प्रोटेक्टिंग योर फेथ, and if you are protecting your faith and in the boundaries of the Bible, then protest is permissible. But if you're going out and vandalizing and breaking the law and taking the law in your own hands, that is, I think, unpermissible. Am I right? Yes, totally right. तो moving forward, अगर फिर प्रोटेस्ट करनी है, और अभी तो वैसे ये जो बात है, अभी तो ये जो प्रोटेस्ट हो रही है ये तो करनी भी नहीं चाहिए। ये किस चीज़ की प्रोटेस्ट हो रही है? कोई इसकी बिब्लिकल बेसिस नहीं है। देखिए ये जो 40 बंदे मर गए वो, और मेट्रो बस पूरी तोड़ दी है, पता नहीं कितने घरों को आग लगा दी है, वो अस्करी टावर ऑडी वाला, ये तो फिर बिल्कुल ही इसके ऊपर तो हम क्लियर स्टैंड ले रहे हैं ना कि ये नॉट श्योर, मतलब होना नहीं चाहिए, एंड वी आर नॉट श्योर ये कर कौन रहा है, ये भी तो नहीं हमें पता। हम अभी क्रिश्चियंस की बात कर रहे हैं, अगर हम किसी को ब्लेम नहीं कर रहे, अगर क्रिश्चियंस भी इसका हिस्सा हैं या बनना चाहते हैं, या व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज आ रहे हैं कि हम जा रहे हैं बाहर और इसमें शामिल हो रहे हैं, ओके, क्या कहाँ हो यार, वो हम लिबर्टी गए हुए, अभी ज़रा बताते हैं इनको, ये छोड़ेंगे उसको ना, तो छोड़े, तो ये कोई है काम?
नहीं, बिल्कुल नहीं है। देखें, अगर उसको गवर्नमेंट ने अरेस्ट किया है, किसी गुंडे ने तो अरेस्ट किया नहीं है, ठीक है, जी नहीं, गुंडागर्दी के तरीके से अरेस्ट किया है गुंडागर्दी के तरीके से अरेस्ट किया कि है। जिस तरह पैरामिलिट्री फोर्स और 400 बंदों ने आई थिंक आके तो उसको पकड़ के, तो वो तो गया ही उसी। कि अगर उन्होंने इस तरह की बहुत सारी वजह है। फॉर एग्जाम्पल अगर उन्होंने कोई इलीगल काम किया है तो उसको उसको प्रोटेस्ट करने के लिए देयर आर लॉट्स ऑफ लीगल वेज। उसका मतलब ये तो नहीं है कि आप मुल्क में बाहर निकल जाएं और आग लगाना शुरू कर दें और आप डिग्नेटरीज के घर चले जाएं और आप वहाँ पे लूट मार करना शुरू कर दें, ये तो कोई तरीका नहीं है। हाँ बिल्कुल। आपको अगर अपनी आवाज़ बुलंद करनी है तो आप कोर्ट में जाएं, आप लॉ को ले, आप 100 तरीके हैं करने के, और प्रोटेस्ट भी करना है तो आप पीसफुल प्रोटेस्ट करें। बल्कि जितने हमारे मसीही क्रिश्चियंस हैं बीच में जो पीटीआई सपोर्टर्स हैं और वो शामिल होना चाहते हैं, उनका रोल थोड़ा मेरा ख्याल है इस केस में थोड़ा डिफरेंट होना चाहिए। बिल्कुल। उनका रोल ऐसा होना चाहिए कि वो वहाँ पर जाके उनको समझाएं अपने फेलो प्रोटेस्टर्स को कि हम ऐसे नहीं, ऐसे कर लेते हैं, ज़रा पीसफुल प्रोटेस्ट कर लेते हैं, लेट्स नॉट ब्रेक एनीथिंग, लेट्स नॉट गो अगेंस्ट द लॉ, लेट्स नॉट टेक द लॉ इन आवर ओन हैंड। सो मेरा ख्याल है हमारा बीइंग क्रिश्चियंस ये रोल होना चाहिए कि हम बेशक थोड़े हैं लेकिन फिर भी हम जहाँ जा तो रहे हैं जज्बाती, तो हम भी उतने ही हैं, बिकॉज पेट्रियाटिक तो हम उतने ही हैं। हाँ, तो फिर हमारा भी दिल करता है कि हम शामिल ज़रूर हों, लेकिन हमारी शमूलियत ज़रा थोड़ी डिफरेंट नज़र आनी चाहिए। बिल्कुल, हाँ। हमारा रोल डिफरेंट हो। और इसी तरह जैसे हम किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं कर रहे, इसी तरह पीएमएलएन के जो अपोजिशन जो अभी है पार्टी, उसके लोग पीटीआई के खिलाफ भी फिर रोड्स पे निकल के फिर प्रॉपर फाइटिंग हो रही है, तो उनका भी ये रोल बनता है, क्योंकि वी आर नॉट टेकिंग एनी साइड्स, वी आर जस्ट टॉकिंग अबाउट जो अभी हो रहा है उसमें नहीं होना चाहिए एंड हाउ वी कैन प्रोटेक्ट इट। देखो, वी शुड एक्ट लाइक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स। बिल्कुल, ठीक है। बिल्कुल। एज रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने मुल्क के असासे जो हैं, मुल्क के जो एसेट्स हैं, बिल्कुल, उनका ख्याल रखें। which includes roads, which includes a roadside plant, एवरीथिंग दैट वी सी इन दिस कंट्री वो हमारी है, हमारे टैक्सेस से वो बनी है, हमारे पैसे से वो बनी है, और हमें उनका ख्याल रखना चाहिए। प्रोटेस्ट का ये बिल्कुल आपको कोई फ्री टिकट या फ्री चिट नहीं आपको देती कि आप जाके दंगा फसाद करें और लोगों के, आप देखें आपका ये पिछले एक हफ्ते से आपके नेट्स बंद है, इंटरनेट बंद है। बिल्कुल। अब वो लोग जिनकी रोजी रोटी जो है वो नेट के ऊपर चल रही है, फूड पांडा बंद है, लोग फूड पांडा ड्राइवर गए, उबर बंद, वो ड्राइवर्स गए, वो कहाँ से अब काम कर रहे हो करेंगे। सो पेट्रियोटिज्म तो एक अपनी जगह है, लेकिन इस बात से लोगों को गुस्सा भी तो आ रहा है ना, फिर वो सड़क पे निकल के तो इसी चीज़ को तो कंट्रोल करना हमें, एज ए मैच्योर इंसान हमें अपने आप को शो करना है। देखें, हमारी किताबों में बहुत खूबसूरत बातें लिखी हुई हैं, और यही वो वक्त आता है कि हम उन बातों को अमल में लेके आएँ। बिल्कुल। बर्दाश्त करना है हमें, और हमें उन चीज़ों के खिलाफ बात करनी है एक अच्छे और एक जिम्मेदार शहरी की सूरत में। ठीक है। ये बिल्कुल किसी किस्म की कोई भी किसी भी दायरे से ये चीज़ अलाउ नहीं होनी चाहिए कि हम दंगा फसाद करें। ये प्रोटेस्ट नहीं, मैं तो इसको प्रोटेस्ट नहीं कहता, ये दंगा फसाद है। जो हम ये क्लिप्स पे देख रहे हैं कि हम तोड़ रहे हैं चीज़ों को, घर से लूट रहे हैं चीज़ों को, ये सारा दंगा फसाद है। और हम उसको बड़ी कन्वीनियंटली ना पेट्रियोटिज्म का एक वो बैनर लगा देते हैं। अगर हम पेट्रियोटिक हैं, वी लव आवर कंट्री, वी शुड लव एवरीथिंग दैट इज इन आवर कंट्री। और हमें ये भी नहीं पता कि ये कौन सी पार्टी के लोग थे। हाँ, ये हमें नहीं पता, हमें नहीं पता, किसी को कुछ नहीं कह किसी रहे, को नहीं। हाँ। लेकिन अगर इसमें मसीही लोग शामिल हैं, हाँ, हम तो क्रिश्चियन, तो दे शुड नॉट बी अ पार्ट ऑफ दिस वैंडलिज्म। अच्छा, और मुस्लिम्स को भी नहीं करना चाहिए, हिंदुओं को भी हिंदुओं नहीं को करना भी नहीं, किसी को भी नहीं करना चाहिए, किसी को भी नहीं करना चाहिए। नॉट देखें, ना करें। देखें, एक तरफ हम कहते हैं कि वी आर पीसफुल पीपल, ठीक है, Our religion is very peaceful. रिलीजन इज वेरी पीसफुल, तो फिर हम अपने एग्रेशन को भी, अपने इनकलाब को भी, अपने किसी को भी हमने पीसफुल तरीके से, एक पढ़े लिखे तरीके से, एक लेजिटिमेट तरीके से हमने इस चीज़ को शो करना। कोई भी नेशन हो, उनके लिए पीस प्रायोरिटी पे होती है और होनी भी चाहिए। नेशन में प्रोटेस्ट होता है, लेकिन हाँ, हर थोड़ा नेशन फर्क होता है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। सो प्रोटेस्ट की अभी हालात की थोड़ी सी बात होगी। हाउ कैन वी एज क्रिश्चियंस प्ले अ पार्ट इन हेल्पिंग ओवरऑल पाकिस्तान? अभी 4 दिन को निकाल दे,
یہ 4 دن اسی لیے ہوئے ہیں کیونکہ پیچھے 5-6 سالوں سے بہت کام خراب ہو رہا ہے. تو اب جس پوائنٹ پہ ہم ہیں, اب یہ مسئلہ نہ بھی ہوا ہوتا, ابھی ہم اس پوائنٹ میں کہ ہماری اکنامک سچویشن بالکل ڈپلیٹڈ ہے, ہماری فوڈ کی سچویشن بالکل ڈپلیٹڈ ہے, آٹے کے لیے لائن میں لگنا پڑتا ہے, الیکٹریسٹی از ایٹ این آل ٹائم ہائی, انفلیشن از ایٹ این آل ٹائم ہائی, جابس نہیں ہے, اور پولیٹیکل سچویشن ابھی ہمارے سامنے. سو ہاؤ کین وی ایز کرسچنس پلے اے پارٹ ان ہیلپنگ پاکستان؟ پہلے ماما بتائیں گی. چلو میں نے جیسے شروع میں جو بائبل کی ورس بتائی ہے 2 Chronicles 7:14 آپ لوگ ضرور پڑھیں. اس میں بہت کلیئرلی لکھا ہے کہ وی نیڈ ٹو پرے فار دا ہیلنگ آف اے لینڈ. پریئر از این مسنگ ایلیمنٹ. ہماری چرچز میں گورنمنٹ کے لیے کوئی دعا نہیں ہوتی. ہماری فیملی پریئرز میں ہم گورنمنٹ کو, ہم اپنی پرسنل نیڈس جو ہے وہ خدا کے سامنے لے کے جانے میں بہت دلیر ہوتے ہیں, ماہر ہیں. لیکن جب ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں, جہاں سے ہماری روزی روٹی آ رہی ہے, بلیسنگز مل رہی ہیں, اس ملک کے لیے ہم پریئر ہی نہیں کر رہے. سو یہ ایک چیز جو ہے نا وہ لیک کر رہی ہے ایز کرسچنس. ٹھیک ہے, پوائنٹ نمبر 1 پریئر. پوائنٹ نمبر 2 لو فار آر کنٹری. بالکل. ہمارے اس ملک میں کرسچنز بھی ہیں, مسلمز بھی ہیں, ہندوز بھی ہیں, سکھ بھی ہیں, اور بڑی ساری نیشنز ہیں. بالکل. سو ہمیں ایکولی ہمیں لو جو ہے وہ سب کے ساتھ شو کرنا ہے, اپنے ملک کے ساتھ شو کرنا ہے, اور اس کو بالکل ایسے ٹریٹ کرنا ہے کہ جیسے میرا اپنا ذاتی گھر ہے. بالکل. ہمیں وہ کرنا ہے. اونرشپ جو ہے نا, اونرشپ لینا جو ہے وہ آن بہت آر کنٹری. بیکاز میں نے دیکھا ہے یوتھ میں پاکستان کے لیے اونرشپ بالکل زیرو ہے, وچ از برنگنگ ٹو مائی نیکسٹ پوائنٹ کہ جی یوتھ سے آپ بات کر لیں, 2 باتیں. میرا ویزا لگ کے آنے والا ہے, دیر از نو فیوچر ان پاکستان, جلد از جلد یہاں سے نکلو اور پاکستان سے زندہ بھاگ. اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, میں فائنانس سے میرا تعلق ہے, میں ایک بینک میں کام بھی کرتا ہوں, اور میں بڑا کرٹیکلی اور اکنامکلی بھی دیکھتا ہوں, اور آئی ایم اے پاسٹر آلسو اینڈ اے ورشپر آلسو, اور میں ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے بھی میں چیزوں کو دیکھتا ہوں اور انالائز کرتا ہوں. آج کا ٹائم نوٹ کر لیں, آج کی ڈیٹ نوٹ کر لیں. میں ایک چیز بتانے لگا ہوں, آئی ڈونٹ نو ویدر یو ول ایگری ود می اور ناٹ. پاکستان, میں اکنامکلی بات کر رہا ہوں, پاکستان is the most lucrative place for business. Reaction of most people I have just given you. Yeah, you've got full right to protest against my comment. ٹھیک ہے, پاکستان is the most lucrative. میں آپ کو چھوٹی سی اگزامپل دے دیتا ہوں. آپ آج اپنے جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو فار سیل لگا دیں, دیکھیں کتنے باہر کے لوگ آئیں گے خریدنے کے لیے. کیوں؟ وہ اٹھا کے تو نہیں لے کے جائیں گے نا, یہیں پہ بیٹھ کے کام کریں گے نا. تو دیکھ لیں کتنی بڈز آپ کو آنی شروع ہو جائیں گی. نمبر 1, آج آپ, اور یہ ہسٹری میں یہ ریکارڈ ہے, آج آپ لا اینڈ آرڈر کو, پالیسیز کو, گورنمنٹ رولز اینڈ ریگولیشنز کو آج آپ اسٹیبلائز کر دیں نا, فوراً ڈائریکٹ انویسٹمنٹس کتنی آنی شروع ہو جائیں گی. آپ کے پاس یہاں کتنی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں. اگر آپ کا پاکستان اگر لوکریٹو نہیں ہے تو یہ کیوں آیا یہاں پہ, موبلنگ کیوں آیا یہاں پہ؟ لیکن شٹ ڈاؤن بھی تو ہو رہی ہے نا. وہ دیٹ از اے سیپریٹ اسٹوری. ٹھیک ہے, آئے تو ہے نا, پہلے ان کو کچھ چیز نظر آئی ہے, وہ آئے ہیں یہاں پہ. اب وہ کچھ گئے ہیں, اگر یہاں تو کچھ چیز ہوا تو وہ گئے ہیں. ٹم ہارٹنس نہیں آیا ریسنٹلی ٹم ہارٹنس. تو یہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس آپ کی آ رہی ہیں. کیوں آ رہی ہیں؟ اس لیے کہ ان کو پتہ ہے کہ یہاں پہ بہت ابھی پوٹینشیل ہے فار بزنس. اچھا, ابھی آپ نے بات کی کہ فوڈ جو ہے وہ بڑا اس کی اسکیرسٹی ہے. آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ کی اس دفعہ کی کراپس جو بمپر کراپس ہوئی ہیں. اچھا, بمپر کراپس ہوئی ہیں. پاکستان از نون فار اٹس ایگریکلچر. ٹھیک ہے, انفارچونیٹلی ہم مشکل سے ہر سال اپنے لوگوں کو پورا کر پاتے ہیں. ایون کہ ہم امپورٹ کرتے ہیں. وی ہیونٹ بین ایبل ٹو ایکسپورٹ, ناٹ اونلی ٹو پرووائڈ بٹ ٹو ایکسپورٹ. ہم اپنی ویٹ کو ایکسپورٹ نہیں کر پاتے. ٹھیک ہے, ہم اپنی شوگر کو ایکسپورٹ نہیں کر پاتے. ٹھیک ہے, رائس کو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں, کاٹن کو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کاٹن کو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کاٹن ان ٹرمز آف ہم اس کا ویلیو ایڈ کرتے ہیں, اور گارمنٹس وغیرہ جو ہے وہ ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں. سو فل فلیج ہم اپنے پاکستان کو اور اس کے پوٹینشیل کو ہم نے کبھی تو ابھی اس کو ہم نے ایکسپلور ہی نہیں کیا. اور کیوں نہیں کیا وہ ایک سیپریٹ اسٹوری ہے. سو اگر آج آپ
اس کی سچویشن کو کر دیں. پاکستان از دی بیسٹ پلیس ٹو لیو اینڈ ٹو ڈو بزنس. اب دوسری بات آ جاتی ہے, وہ دوسرا سبجیکٹ ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ بزنسز کیوں نہیں سکسیزفل ہو سکتے, چل کیوں نہیں رہے, لوگوں کی سیلریز اتنی کم کیوں ہیں, نارمل راشن نہیں وہ افورڈ کر پا رہے, نہیں کر پا رہے. اب آپ یہ ایک سیپریٹ سٹوری. اب آپ اکراس دا بارڈر دیکھ لیں, وہاں پہ آپ کے آئی ٹیز میں آپ کے کنگ بیٹھے ہوئے ہیں. ایپل نے ابھی اسٹور ایپل نے ابھی اپنا اسٹور کھولا ہے, آئی ٹی میں اتنا کام کر رہے ہیں. ان کے لوگ ایکسپورٹ کرتے ہیں, ان کے لوگ جو ہے وہ دوسرے ملکوں میں جا کے پرائم منسٹر لگ رہے ہیں, اور ملٹی نیشنل کمپنیز کے چیف ایگزیکٹوز لگ رہے ہیں, اور اس طرح سارا کچھ. CEO انڈین. تو اب آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ ان کی گورنمنٹ جو ہے وہ اس کو صحیح سے چلا رہی ہے تو کر رہی ہے نا. کوئی بندہ کسی میں بھی اتنی کیپیسٹی نہیں ہوتی کہ وہ اپنے اون پہ جو ہے اپنے جیب سے خرچ کر رہی ہے, تو گورنمنٹ سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. سو بات یہ ہے کہ پاکستان کا, اس ملک کا, اس لینڈ کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. یہ جو لوگ ادھر بیٹھے ہیں, جو لوگ ادھر کام کر رہے ہیں, یہ سارا قصور ان کا ہے. تو وی کانٹ بلیم پاکستان فار دس. جن کو بلیم کرنا ہے ان کو کر بھی رہے ہیں اور یہ وہ, لیکن چلو وہ آپ کی بات ہم نے مان لی. ابھی بہرحال حالات ویسے نہیں ہیں. کرسچن فیملیز, کرسچن بچے, کرسچن اسٹوڈنٹس بچپن سے ٹرین ہوتے ہیں, بچپن سے ان کے اندر یہ فیڈ کیا جاتا ہے کہ اپنا پاسپورٹ اسٹرانگ کرو, آپ نے باہر جانا ہے, اور باہر رشتہ ڈھونڈو. اور باہر کے رشتے میں نے یہ دیکھا ہے, ویسے ہم زیادہ کرسچنز میں اٹھتے بیٹھتے ہیں, شاید بہت سپیریئر ہیں اور بہت لائکیبل ہیں, کیونکہ دیٹ مینس یو آر گوئنگ آؤٹ آف پاکستان. اینڈ یہ کوئی بڑے ہو کے نہیں ہوتا. میں نے یہ نوٹ کیا یوتھ میں یہ شروع سے فیڈ ان کیا جاتا ہے کہ جی کہاں جا رہے ہو, میں ذرا دبئی سے ہو کے آیا, کیوں, میرا جی پاسپورٹ اسٹرانگ ہوگا تاکہ میرا ویزا اپلیکیشن بہتر ہو جائے. تو اس مینٹیلٹی کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے یا نہیں. اور کرسچن علاقوں میں یہ بہت ہاٹ ٹاپک ہے اور اسٹریٹجی ہے. سو ڈو یو تھنک لوکنگ ایٹ دا کرنٹ سچویشن آف پاکستان اور یہ وائز ہے؟ کرنٹ سچویشن کو نا آپ دیکھیں, کرنٹ سچویشن نہیں, ویسے ہی یہ وائز بات ہے ہی نہیں کہ آپ اپنے, ایکچولی پرابلم یہ ہے کہ ہمارے جو مائنڈ سیٹس ہیں نا وہ بہت, ایک تو ہمیں کمپلیکسڈ ہیں ہم لوگ, بالکل آئیڈینٹی کرائسس ہے بینگ کرسچنس. سو ہمیں لگتا ہے جیسے ہم باہر کے ملک چلے جائیں گے تو پتہ نہیں کیا وہاں پر ہماری آئیڈینٹی چینج ہو جائے گی, ویئرز ایسا کچھ نہیں ہے. کیونکہ وہاں جا کے نا ڈفرینٹ قسم کے آئیڈینٹی کرائسس میں آپ پڑ جاتے ہو. دیٹس اے سیپریٹ ٹاپک اور بہت لمبا اس کے اوپر بھی ڈبیٹ کی جا سکتی ہے. واٹ آئی وانٹ ٹو سے از کہ جو بچے اس طرح کے فیڈ ان ہو رہے ہیں وہ ان کو ایسا سوچنا نہیں چاہیے. پیرنٹس کی سوچ پہلے بدلنی چاہیے. اتنا ان کو کانفیڈنٹ کریں اپنے بچوں کو کہ وہ اسی ملک میں رہتے ہوئے ایک پروگریسو زندگی گزاریں. وہ یہاں پر کچھ کرنا ہی نہیں چاہتے, یہاں پہ لوزر بیٹھے ہوتے ہیں. ہاں بالکل, کہ جی ہم نے تو ایونچولی باہر جانا ہے, وہاں جا کے دیکھیں گے, وہاں جا کے کریں گے. اور وہاں جا کے آبویسلی ہمارا جو وہ ہے کرنسی وہ جو چینج ہوتی ہے, ویلیو بڑھ جاتی ہے. سو وہ آٹومیٹکلی لگتا ہے جیسے جی بہت آئی فون آ جاتے ہیں, بہت اچھی ہماری زندگی گزر رہی ہے, ان ٹرمز آف مانیٹری ٹرمز وہ بہتر ہو جاتے ہیں. لیکن وہاں جا کے بھی بہت مینیل جابس وہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں. یہاں پر رہ کر اچھا اسٹیٹس بنائیں, پروگریسو اپنا مائنڈ سیٹ بنائیں, اور اپنے ملک میں رہتے ہوئے ایک اپنا ایک لیول پر جائیں. دیٹس دا بیوٹی آف لیونگ اوور ہیئر. لیکن اسکیپ ایک ہماری جو ہے نا اسکیپ بالکل مینٹالٹی ہے. ہاں بس یہ ہم سوچتے ہیں. کیا خیال ہے؟ بالکل, آئی ٹوٹلی ایگری ود یو. باہر جا کے لوگ یہ ساری جابس کر رہے ہوتے ہیں, چھوٹی چھوٹی جابس کرتے ہیں. کچھ ہوا ہے جو جنہوں نے بچے بھی کیے ہیں, پڑھ کے کر بھی لے رہے ہیں کچھ لوگ. میں اس کو ایسے دیکھتا ہوں کہ بھئی دیکھیں, بات یہ ہے کہ آپ کے گھر میں اگر کوئی مصیبت آ گئی ہے, کوئی چور آ گیا ہے یا کوئی ڈاکو آ گیا ہے, تو آپ باہر چلے جائیں, اپنے گھر کو چھوڑ کے باہر بھاگ جائیں. تو وہ تو ایسا ہی تو کوئی بات نہیں ہے. پوائنٹ از کہ خدا نے ہمیں ایک جگہ پہ پیدا کیا ہے and has given us a big responsibility. ہم اس رسپانسبلٹی کو چھوڑ کے بھاگ کے ہاؤ کین وی تھنک کہ خدا کے مرضی کے بغیر ہم کہیں اور جا کے سکسیزفل ہو جائیں گے.
ٹھیک ہے. سو سب سے پہلے تو ہمیں اپنی رسپانسبلٹی کو اون کرنا ہوگا. بالکل. اس ملک کو اپنا گھر اون کرنا ہوگا. میں ذاتی طور پر تو میں آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ میں تو آئی ایم ویری سینسٹیو اباؤٹ مائی کنٹری, اور میں بہت عزیز رکھتا ہوں, اور میں ہر ممکن ہر طرح سے اپنے ہر سیگمنٹ میں جہاں پہ بھی ہوں, اگر میں چرچ میں ہوں, اگر میں اپنے آفس میں ہوں, اگر میں اپنے کہیں پہ بھی ہوں, تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ میں نے اپنے ملک کو اوپر رکھنا ہے, کیونکہ اسی کی عزت کے ساتھ میری عزت بھی ہے. میں جب کبھی باہر جاتا ہوں تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ لوگ مجھے کیسے دیکھ رہے ہیں, میری کنٹری کے ساتھ مجھے کیسے ریلیٹ کر رہے ہیں. تو اگر میرا ملک جو ہے وہ ایک اچھا ملک ہوگا تو میری عزت ہوگی, اور اگر میرا ملک اچھا نہیں ہوگا تو میری بھی عزت جو ہے وہ نہیں ہوگی. اور وہ اچھا برا ہماری اپنی وجہ سے ہے. اگر ہمیں اپنے ملک کو میں اچھے کام کرنے ہیں, اگر سارے اچھے اور ٹیلنٹڈ اور پڑھے لکھے لوگ باہر چلے جائیں گے تو پھر یہاں پہ کون رہے گا کام کرنے کے لیے. ایک چیز اور میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ چلے ہم اپنی ایک مڈل کلاس ہم لوگ ہیں تو ہم ایسے کہہ سکتے ہیں, لیکن جو بالکل ہی لوور مڈل کلاس یا ہم پڑھ لکھ کے بیٹر پوزیشن پہ ہیں, پریویلیج پوزیشن, چلو چلیں ایسے کر لیتے ہیں, لیکن جو بالکل ہی لوور ہے, پاورٹی میں ہے, ان لوگوں کو اگر ہم ایسی بات کہتے ہیں تو وہ ان کو نہیں اچھی لگتی ہے, سمجھ ہی نہیں آتی. لیکن جیسے ہمارے گھر میں ہاؤس ہیلپ آتی ہے اور ہم ان کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, ان لوگوں کو نا بالکل اس اپنے سرکل سے باہر نکلنے کی نا کوئی چیز ان کو سمجھ ہی نہیں آتی, کوئی چاہت ہی نہیں ہے, کوئی چاہت ہی نہیں ہے. وہ روز کی روٹی جو ان کو مل رہی ہے نا وہ اس پہ خوش ہے. اب جیسے ان کی بیٹی میں ان کو کہتی رہی اس کو اسکول ڈالیں, لیکن وہ اس سے بھی کام کروا رہے ہیں, مطلب اس وشس سرکل میں پھنسے ہوئے ہیں. دے ڈونٹ وانٹ ٹو کم آؤٹ. وہ پروگریسونیس کہاں سے آئے گی جب مائنڈ سیٹس اسی میں خوش ہیں؟ تو یہ چیز بریک اصل میں ہماری جو لوور کلاس ہے نا وہ بیچاری نا دال روٹی کے چکر میں رہتی ہے, اور وہ اس میں وہ ملک کو بلیم کرتے ہیں نا کہ ہمارے ملک نے ہمیں یہ پرووائڈ ہی نہیں کیا. ہم غریب ہیں ملک کی وجہ سے, مہنگائی ہے. کینیڈا چلے جائیں گے تو ہماری ہیلتھ فری ہو جائے گی, ہمیں وہ اسٹائپنڈ ملے گا, یا جو بھی اس کو کہتے ہیں سوشل سیکیورٹی, وہ کیا بولتے ہیں, ایلڈرس کو کیا بولتے ہیں, سینئر سٹیزنس کو یہ ہوگا, میرے ماں باپ بڑے یہ رہیں گے وہ رہیں گے. تو اس طرح کی چیزوں بس مفتا کھانے کا شوق ہے. نہیں فیسلٹیز اب ہمارے ملک میں بھی ہیں, بالکل صحت کارڈ ہے اور بڑھتی جا رہی ہیں اور فیسلٹیز اور بڑھیں گی بھی. اور اب آپ یہیں پہ رک جائیں, میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. یہ جو صحت کارڈ اور یہ ساری چیزیں ہیں اس کو ہم کہتے ہیں اولڈ ایج بینیفٹ وغیرہ وغیرہ, اس کو ہم کہتے ہیں ویلفیئر سوسائٹی. ٹھیک ہے, ہمارا کنٹری ویلفیئر کنٹری نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے, اٹس ناٹ اے ویلفیئر کنٹری. کینیڈا جو ہے دیٹ از اے ویلفیئر کنٹری, اور بہت سے دوسرے ملک ہیں وہ ویلفیئر ہے. کیوں ہے ویلفیئر؟ اس لیے کہ وہاں پہ سارے لوگ ٹیکس دیتے ہیں. گورنمنٹ کی کوئی سونے کی کان تو نہیں لگی ہوئی کہ وہ وہاں سے پیسہ کمائی آ رہے ہیں اور لوگوں کو دے آ رہے ہیں, وہ لوگوں کو سے لے کے لوگوں کو دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اب مجھے آپ خود بتائیں, ہارڈلی 10 to 15% یا بہت چھلانگ مارنے 20% آف 100% لوگ ٹیکس دیتے ہیں. فائلر جو تھا. ٹھیک ہے, تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں جی کہ آپ کی کنٹری جو ہے وہ آپ کو یہ ساری چیزیں دے؟ آپ ٹیکس تو دیتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, اچھا ٹیکس کے بعد اس کے بعد آپ بجلی کا بل تو دیتے نہیں ہیں ایمانداری سے. چوری. ٹھیک ہے, تو جب یہ ساری ہمارے علاقوں میں بہت بجلی کی چوری ہوتی ہے, یہ ساری سورس آف انکمز کی ہم چوریاں کر رہے ہیں, ہم ٹیکس نہیں دے رہے, ہم یوٹیلیٹی بلز نہیں دے رہے, اور ہر جگہ پہ کھانچے لگائے ہوئے ہیں. جب ہم یہ سارا کچھ گورنمنٹ کو نہیں دے رہی تو ہاؤ کین وی ایکسپیکٹ کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ہمیں کچھ دے؟ اگر آج 50% بھی پاکستان کے لوگ ٹیکس دینا شروع کر دیں, ہمیں یہ IMF اور یہ سب چیزوں کی ضرورت ہی نہیں رہے گی. اور اگر 100% لوگ ٹیکس دینا شروع کر دیں تو آپ مجھے بتائیں, آپ کو تو یہ جنت سے کم جگہ نہیں. ٹھیک ہے, تو آپ گورنمنٹ کو بلیم کرتے ہیں, آپ پہلے خود تو دیکھیں گے کہ آج کے دن میں کتنے کھانچے مارے ہیں. اب وہ یہ ہے کہ میں بہت دفعہ جب کوئی بھی کام کرنے لگتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کوئی ڈیسیجن لینا ہو کہ واٹ وڈ جیزس ڈو, یہاں پہ خدا کیا کرے گا. اور اب جیسے جیزس ہمارے ساتھ نہیں ہے لیکن ہمارا ایک مشن ہوتا ہے کہ وی ہیو ٹو بی کرائسٹ لائک. اچھا, تو تھوڑی سی سجیشنس میں چاہتا ہوں ہم اس وے میں دیں کہ جی واٹ وڈ جیزس سے ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان.
What would Jesus say to the girl? What would Jesus say to Imran Khan? What would Jesus say to Shehbaz Sharif? What would Jesus say to the establishment? Follow the motto of Pakistan: faith, unity, and discipline, and do the right thing in the right way. Be honest and stop thinking about yourself, and for once put your country first. With this we come to an end of our discussion today, and Pakistan is our country, we need to own it. And ہمارا میسج جو ہمارے پولیٹیشنس کے لیے ابھی بھی ہے وہ یہی ہے کہ سیلفشنس از ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک اس اینی ویئر. میں نے یہ انالائز کیا ہے سارے چکر میں، کرپشن، لاز، کورٹ کچہریاں، یہ وہ، جو بھی یہ لوگ ہیں، جو بھی ان کے پرابلمز ہیں، جو بھی یہ کر رہے ہیں، اس میں نمبر ون تھنگ از سیلفشنس. دے آر اونلی تھنکنگ اباؤٹ دیم سیلوز اینڈ دیٹ ہیز لیڈ ٹو واٹ از ہیپننگ ناؤ. ڈو یو اگری؟ That has led to what is happening now. And my message, what would Jesus say والا میرا جو ہے، وہ آپ کی بھی ساری باتیں ٹھیک ہے، بس یہ ہے کہ اپنی خودی سے انکار کرو. When we are going to deny ourselves تو پھر باقی ضروری کام کرنا شروع کریں گے. جب اپنی خودی سے انکار کریں گے تو پاکستان کا کچھ سوچیں گے نا. ہم دعا کرتے ہیں پاکستان کے لیے بھی، لیکن دس از آل، وی ہیو نو پرسنل موٹیوس. ہم کسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہیں، کسی پارٹی کے خلاف نہیں ہے. اگر اس میں سے اب آج کل بہت ٹرینڈ ہے، کلپ نکال کے دوسرے پیج پہ ڈال دیتے ہیں اور بڑا وہ پھر اس پہ ہائپ ہو جاتی ہے. اف اینی بڈی ہیز اینی تھنگ ٹو سے اباؤٹ دس آر ٹاک، دے شوڈ واچ دا فل ویڈیو. اینڈ کسی بھی کلپ سے کوئی کنفیوز نہ ہو، اینڈ یو کین آلویز کال اس، میسیج اس. ہماری ساری ڈیٹیل ہر جگہ دی ہوتی ہے. اینڈ وی لو آر کنٹری، وی لو our government, including Shehbaz Sharif, including Imran Khan, including the army. And let's close in prayer. Dadu ہمیں prayer میں lead کریں گے. چلیں جی. پیارے زندہ آسمانی باپ، شکر ذرا آپ کی ساری نعمتیں، ساری برکتوں کے لیے، اور خاص طور سے اس ملک کے لیے جو اتنا خوبصورت ملک ہے. یہاں کے موسم، یہاں کی سارے فروٹس، یہاں کے منرلز، یہاں کی لینڈ، ہر طرح کا آپ نے یہاں پہ چیز ہمیں مہیا کی. اس کے لیے ہم دل سے شکر گزار ہیں. میری آپ سے دعا ہے کہ ہم سب پورے پاکستانی، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے، کسی بھی سوسائٹی سے بلانگ کرتے ہیں، ہم سب اپنے ملک کو اول درجے پہ رکھیں، اس سے محبت کریں، اس سے پیار کریں، اور اس کے لیے دعا کے ساتھ ساتھ اس کے لیے ہم کچھ پریکٹیکل سٹیپس لیں، جس سے ہم اپنے ملک کو اور زیادہ، پہلے سے بھی کہیں زیادہ ہم اس کو بہتر بنا سکیں، تاکہ وہ پوری دنیا میں سرفراز ہو. یہ میری دعا ہے. Yes, Lord. پیارے خداوند، اس کے سارے انتظامات پر آپ کا کنٹرول ہو، ساری آرگنائزیشنز، انسٹیٹیوشنز پر آپ کا کنٹرول ہو، اور ہر چیز جو پاکستان میں ہو، ہر پالیسی جو بنے، وہ آپ کے پاک کلام کے مطابق ہو، تاکہ یہاں کے لوگ، یہاں کے شہری ایک اچھی، خوبصورت اور ایک امن زندگی گزار سکیں. یسوع مسیح کے نام سے آمین آمین.